السلام علیکم فرینڈز، ٹرکس اینڈ انٹرٹینمنٹ چینل کے ساتھ میں ہوں آپ کا ہوسٹ عابد حسین۔ دوستو، اکثر مجھے فرینڈز نے یہ میسج کیے ہیں کہ ہم اپنی ونڈو کو کیسے کارڈ میں یا یو ایس بی فلیش میں رائٹ کر سکتے ہیں، تو ان لوگوں کی آسانی کے لیے میں لایا ایک اچھا سا سافٹ ویئر، ایک اچھا سا طریقہ اور ایک اچھی سی ویڈیو۔ سافٹ ویئر کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں آپ کو دے دیا گیا ہے، جس کا نام ہے پاور آئی ایس او۔ سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو انسٹال کرنا ہے، تو ڈیسک ٹاپ پہ پاور آئی ایس او کا آئیکون نظر آ رہا ہوگا آپ کو، اس پہ آپ نے رائٹ کلک کرنا ہے۔ رائٹ کلک کرنے کے بعد اس کو رن ایز ایڈمنسٹریٹر کر دینا ہے، یس کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو رن کریں گے تو دیکھیں تھینک یو فار ٹرائنگ پاور آئی ایس او، یہ آپ کے پاس ونڈو شو ہوگی، اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے کنٹینیو ان رجسٹرڈ پہ۔ پھر آپ نے ٹولس پہ کلک کرنا ہے اور کریٹ بوٹیبل یو ایس بی ڈرائیو پہ کلک کرنا ہے۔ یہاں پہ آپ نے امیج فائل جو آئی ایس او فارمیٹ میں آپ نے بنائی ہوئی ہوگی وہ بروز کرنی ہے۔ جیسے میں نے ونڈو 7 بنائی ہوئی ہے، یہ میں نے بروز کر دی۔ یہاں پہ آپ نے اپنی فلیش یا میموری کارڈ جس میں بھی ونڈو کو رائٹ کر رہے ہیں وہ سلیکٹ کرنا ہے۔ رائٹ میتھڈ میں یو ایس بی ایچ ڈی ڈی پہ رکھنا ہے اور نیچے یہاں پہ سٹارٹ پہ کلک کر دینا ہے۔ دیکھو دوستو، میرے پاس 2 GB کا کارڈ ہے تو یہاں پہ سپیس کا ایرر آ رہا ہے۔ آپ نے 4 GB سے زیادہ، کم از کم 8 GB ہو، ویسے 4 GB کی بھی ونڈو ہوتی ہے لیکن زیادہ تر 4 GB سے زیادہ بھی ہو جاتی ہیں، تو آپ نے سپیس کے مطابق میموری کارڈ یا فلیش لگانی ہے تو آپ کی ونڈو رائٹ ہونا شروع ہو جائے گی۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید ویڈیوز کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل ٹرکس اینڈ انٹرٹینمنٹ، اور سبسکرائب کیجئے اور ساتھ ہی پریس کر دیجئے بیل کے آئیکن کو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔